الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفقه ونفثه إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برادران اسلام خواتین ملت اللہ تعالیٰ کا شکر و احسان ہے اسی کی تعریف اور اسی کی بڑائی حمد و ثنا ہے جس نے ہدایت اور ضلالت کا راستہ واضح کیا درود اور سلام ہو آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ اور مقدسہ پر کہ جن کی کوششوں کی وجہ سے ہم نے رب کی معرفت حاصل کی صلوات ربی وسلامہ وبرکاتہ علیہ. برادران اسلام ہم سب اس بات کو بخوبی جانتے ہیں کہ ہر مسلمان دنیا اور آخرت میں کامیابی کی تمنا رکھتا ہے. ہر ایک کی خواہش ہے کہ آخرت میں جہنم کے عذاب سے بچ جائے اور جنت میں داخل ہو جائے. لیکن یہ خواہش یہ تمنا یوں ہی پوری نہیں ہوتی. اس کے لیے انسان کو اللہ کی رضامندی اور اللہ کی محبت حاصل کرنی ہوگی. اللہ اپنے اسی بندے کو کامیابی عطا کرتا ہے جو بندہ اللہ کا محبوب بن جائے، اللہ کا پسندیدہ بن جائے. اور جس بندے سے اللہ ناراض ہوتے ہیں، جس بندے کو اللہ ناپسند کرتے ہیں، اللہ اس کو کامیابی عطا نہیں کرتا. در حقیقت اللہ کی محبت حاصل کرنا یہ بڑی کامیابی ہے، انسان کی سعادت کی بات ہے، خوش نصیبی کی علامت ہے. نہ صرف دنیا میں بلکہ آخرت میں بھی اللہ تعالی جس بندے کو اپنی رضا مندی عطا کریں، دنیا اور آخرت دونوں جگہ کامیاب ہو جاتا ہے. میرے محترم مسلمان دوستو، ہم میں کا ہر مسلمان، ہر ایمان والا دعویٰ کرتا ہے کہ وہ اللہ سے محبت کرتا ہے، اللہ کو چاہتا ہے، اس کے لیے کوشش کرتا ہے. لیکن یہ کوئی کمال کی بات نہیں، کمال کی بات تو یہ ہے کہ اللہ اپنے کسی بندے سے محبت کرے، اللہ اپنے کسی بندے کو پسند کرے. یہ کمال کی بات ہے اور یہ کامیابی اور کامرانی کی علامت ہے. یہی وجہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ اپنے کسی بندے سے محبت کرتے ہیں تو جبریل امین علیہ السلام کو آسمان میں بلاتے ہیں، طلب کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اے جبریل، میں اپنے فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں، میں فلاں بندے کو چاہتا ہوں، تم بھی ان سے محبت کرو. جبریل امین علیہ السلام ان سے محبت کرتے ہیں، فرشتوں کے پاس آتے ہیں،
اعلان کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے فلاں بندے سے محبت کرتا ہے، اللہ اپنے فلاں بندے کو پسند کرتا ہے، تو تم بھی ان سے محبت کرو۔ فرشتے آسمان والے اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ اس کے بعد پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثم یوضع له القبول فی الارض، جب عرش والا اس بندے سے محبت کرتا ہے تو جبریل امین علیہ السلام اس بندے سے محبت کرتے ہیں، اور سارے آسمان کے فرشتے اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ اس کے بعد نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ روئے زمین پر بسنے والے سارے بندے اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ یہ دنیا میں انعام ہے اس بندے کا جس بندے سے اللہ محبت کرنے لگے، جس بندے کو اللہ اپنا حبیب بنا لے، اور جس بندے کو اللہ اپنا ولی بنا لے۔ جس بندے سے اللہ محبت کرتے ہیں، جب وہ بندہ مانگتا ہے، کوئی چیز طلب کرتا ہے، کوئی دعا کرتا ہے، کوئی قسم کھا لیتا ہے، کسی چیز کی تمنا کرتا ہے، اللہ اس کی قسم کو پورا کرتے ہیں، دعا کو قبول کرتے ہیں، اس کی ضرورتوں اور حوائج کی اللہ تکمیل کرتے ہیں۔ یہاں تک پہنچ جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کرنے لگتے ہیں، معصیت میں، گناہ کے کام میں ملوث ہونے سے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ کسی بندے سے محبت کرنے لگے، چاہنے لگے، پسند کرنے لگے، تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رب کریم اعلان کرتے ہیں، رب کریم فرماتے ہیں کنت سمعہ الذی یسمع بی، کہ میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، اس کا پیر بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے۔ مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ اس کے کان کی حفاظت کرتے ہیں، آنکھ کی حفاظت کرتے ہیں، ہاتھ کی حفاظت کرتے ہیں، پیروں کی حفاظت کرتے ہیں، گناہ میں ملوث ہونے سے اللہ تعالیٰ اس بندے کو بچا لیتے ہیں۔ اس کے بعد نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ رب کریم فرماتے ہیں وَلَئِن سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّ، اگر بندہ اس حال میں مجھ سے کوئی چیز مانگتا ہے، کوئی چیز سوال کرتا ہے، میں اس کو عطا کرتا ہوں، کسی چیز سے بچنے کی دعا کرتا ہے، میں اس بندے کو بچا لیتا ہوں۔ یہ کس کے لیے؟ جس بندے سے اللہ محبت کرنے لگے، جس بندے کو اللہ تعالی چاہنے لگے۔ میرے دوستو، یہ دنیا میں ان بندوں کا انعام ہے، اللہ تعالی جس بندے کو پسند کرتا ہے، محبت کرتا ہے، اور آخرت میں بڑا انعام ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ جو بندہ مومن ہے، چاہے مرد ہو یا مومنہ عورت ہو، اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں داخل کرے گا، ایسی جنت جس کے نیچے نہری بہتی ہے اور وہ ہمیشہ اس میں رہے گا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ نعمتیں عطا کرنے کے بعد اس بندے کو اللہ تعالیٰ اپنی رضامندی دے گا، اپنی محبت سے سرفراز کرے گا۔ اس کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ورضوان من اللہ اکبر، جس بندے کو اللہ کی رضامندی مل جاتی ہے دنیا میں اور آخرت میں، یہ نعمت اتنی بڑی ہے کہ جنت کی نعمتیں اس کے سامنے حقیر اور معمولی ہیں۔ اللہ کی رضا مندی کسی کو ملنا، حاصل ہو جانا، ورضوان من اللہ اکبر، یہ دنیا اور آخرت کی سب سے بڑی نعمت ہے کہ کسی بندے سے اللہ تعالی راضی ہو جائے، خوش ہو جائے۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب بندے جنت میں داخل ہو جائیں گے تو اللہ تعالی آواز دیں گے، اللہ تعالی پکاریں گے کہ یا اہل الجنہ، کہ جنتیوں، کیا میری بات نہیں سنو گے؟ جنتی پکاریں گے جنت سے لبیک وسعدیک والخیر فی یدیک، اے اللہ ہم تیری پکار پر حاضر ہیں، اے اللہ تیری پکار پر ہم لبیک کہتے ہیں، اے اللہ تیرے ہاتھ میں سارا خیر ہے، ساری اچھائی ہے، اے اللہ ہم تیری بات سن رہے ہیں۔ اللہ تعالی سوال کریں گے، پوچھیں گے جنتیوں سے کیا میں تم کو وہ چیز عطا نہ کروں، وہ چیز نہ دوں جو
جنت کی نعمتیں جو تم کو عطا کی گئی ہیں دی گئی ہیں ان ساری نعمتوں سے بڑھ کر ہے، ان ساری نعمتوں سے اول ہے، ان ساری نعمتوں سے بہتر ہے۔ جنتی کہیں گے کہ اللہ تو نے جنت کی وہ نعمتیں ہم کو عطا کی ہیں، وہ چیزیں مہیا کی ہیں جس کی ہم نے کبھی خواہش بھی نہیں کی تھی، تصور بھی نہیں کیا تھا کہ ایسی نعمتیں بھی ہم کو حاصل ہو سکتی ہیں، مل سکتی ہیں۔ ساری نعمتوں سے تو نے ہم کو سرفراز کر دیا ہے، اے اللہ ان نعمتوں سے بڑھ کر کوئی نعمت اور افضل کیا ہو سکتی ہے، بہتر کیا ہو سکتی ہے؟ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے رضایا، کہ اب میں تم کو جو چیز عطا کرنے جا رہا ہوں، دینے جا رہا ہوں، وہ جنت کی نعمتوں سے بڑھ کر ہے، بہتر ہے۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ اب میں تم کو اپنی رضامندی عطا کروں گا، اپنی خوشنودی عطا کروں گا، اپنی محبت سے سرفراز کروں گا، آج کے بعد کبھی تم مجھے ناراض نہیں پاؤ گے، غصے میں نہیں پاؤ گے، آج کے بعد تم پر کبھی میں اپنی ناراضگی نہیں جتاؤں گا، ناراضگی کا اظہار نہیں کروں گا۔ یہ رب کی طرف سے دیا جانے والا بندے کے لیے سب سے بڑا انعام، سب سے بڑا تحفہ، سب سے بڑا ہدیہ ہے کہ اللہ اپنے جنتی بندوں سے راضی ہو جاتا ہے اور ہمیشہ کے لیے ناراضگی کو ختم کر دیتا ہے۔ میرے محترم مسلمان دوستو، یہ جو اللہ کی رضا مندی ہے، یہ اللہ کی محبت ہے، اللہ کے پسندیدہ بندے بننے کے لیے ہمیں کرنا کیا ہوگا، یہ حاصل کیسے ہوگی، کیسے ہم اس کو حاصل کر سکتے ہیں؟ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ طریقے بیان کیے، کچھ وسائل کا ذکر کیا کہ اللہ کے محبوب بندے بننا چاہتے ہو کچھ چیزوں کو اپنانا پڑے گا، اختیار کرنا پڑے گا۔ اللہ کا اگر محبوب بننا ہے میرے محترم مسلمان دوستو، سب سے پہلے توحید اپنی زندگی میں لانی ہوگی، شرک سے اپنے آپ کو دور رکھنا ہوگا، کیونکہ اللہ اپنے مشرک بندے سے کبھی راضی نہیں ہو سکتا۔ رب کا اعلان ہے انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار۔ اللہ کے ساتھ شرک کرنے والا اس کے لیے ہمیشہ ہمیش کا ٹھکانہ جہنم ہے، ایسے لوگ ظالم ہیں، ظالموں کا کوئی مدد کرنے والا نہیں۔ توحید کو اختیار کرتا ہے، گناہ لے کر اللہ کے پاس آتا ہے۔ رب نے اعلان کیا، کہا کہ یا ابن آدم، اے آدم کی اولاد، تو مجھ سے ملاقات کرتا ہے اس حال میں کہ تو نے میرے ساتھ کسی اور کو شریک نہیں بنایا، شرک سے اپنے آپ کو بچائے رکھا، گناہ لے کر مجھ سے ملاقات کرتا ہے، میں گناہوں کے بھر بلکہ آسمان زمین کے برابر مغفرت لے کر تجھ سے ملاقات کروں گا اگر تو نے میرے ساتھ عبادت میں کسی اور کو شریک نہیں کیا ہے۔ میرے محترم مسلمان دوستو، وہ یہ نیکی ہے، یہ عبادت ہے کہ دنیا کی سب سے بڑی نیکی اگر کوئی ہے تو توحید ہے، شرک سے اپنے آپ کو بچانا ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں کسی بندے کا حالت نماز میں انتقال ہو جائے، سمجھتے ہیں کہ بڑا خوش نصیب بندہ ہے، حسن خاتمہ پا گیا، نماز کی حالت میں انتقال کر گیا۔ کسی بندے کا انتقال سجدے میں ہوتا ہے تو سمجھتے ہیں کہ بڑا خوش نصیب بندہ تھا۔ کسی بندے کا انتقال حالت سیام میں ہو جائے تو کہتے ہیں بڑا خوش نصیب بندہ تھا۔ میرے دوستو، نماز، روزہ، زکات، حج میں اگر کسی بندے کا انتقال ہوتا ہے یہ خوش نصیبی کی بات ہے، لیکن اس سے بڑی خوش نصیبی انسان کے لیے یہ ہے کہ توحید کے ساتھ اس دنیا سے رخصت ہو۔ اس سے بڑھ کرنے کی اور کوئی ہو نہیں سکتی کہ بندہ دنیا سے رخصت ہو تو توحید کے ساتھ رخصت ہو، توحید کے ساتھ شرک سے اپنے آپ کو بچاتے ہوئے اپنے رب سے ملاقات کرتا ہے۔ دنیا کی سب سے بڑی نیکی ہے، اس سے بڑھ کے نماز کی حالت میں انتقال ہوتا ہے، اس سے بڑی نیکی یہ ہے کہ توحید کے حالت میں انتقال ہو کر اپنے رب سے ملے۔ حج میں انتقال ہوتا ہے، اس سے بڑھ کر نیکی یہ ہے کہ انسان شرک سے بچتے ہوئے توحید پر انتقال کرتے ہوئے رب سے ملاقات کرتا ہے۔ سلیمان بن ترخان بڑے محدث
بڑے امام گھر میں بیٹھے ہوئے تھے، ان کا بیٹا گھر میں داخل ہوتا ہے، چہرے پر غمی کے آثار ہیں، سوال کیا پوچھا کہ بیٹا کیا بات ہے، چہرے پر کرب کے آثار نظر آ رہے ہیں، دکھائی دے رہے، کیا کوئی حادثہ ہو گیا، کوئی مصیبت ٹوٹ پڑی؟ تو بیٹے نے جواب دیا کہ میرے قریبی دوست کا، انتہائی قریبی دوست کا انتقال ہو گیا، مجھ سے جدا ہو گیا، اسی لیے کرب کے آثار میں اپنے چہرے پر پاتا ہوں۔ میرے محترم مسلمان دوستو، سلیمان ابن ترخان نے سوال کیا، پوچھا کیا تیرے دوست کا انتقال توحید پر ہوا ہے؟ رخصت ہوا تو سنت پر تھا، توحید پر تھا، شرک سے بچا ہوا تھا۔ تو بیٹے نے جواب دیا، کہا کہ ہاں انتقال ہوا تو توحید پر تھا، سنت پر اس کا انتقال ہوا۔ کہا پھر فکر کیوں کرتے ہو، کرب کے آثار غمی کیوں کرتے ہو، اگر توحید پر انتقال ہوا ہے اللہ ان سے راضی ہو جائے گا، اللہ کی محبت تمہارے دوست کو حاصل ہو جائے گی۔ توحید پر انتقال ہونا، سنت پر دنیا سے رخصت ہونا، یہ سب سے بڑی نیکی ہے اللہ کی محبت حاصل کرنے کے لیے، پانے کے لیے اللہ کے کلام کو اپنا ساتھی بنانا پڑے گا، اللہ کے کلام سے اپنا رشتہ استوار کرنا پڑے گا، تعلق پیدا کرنا پڑے گا۔ اللہ کا کلام وہ ہے کہ بندہ جتنی تلاوت کرتا ہے اتنا اللہ سے قریب ہوتے جاتا ہے، اتنا اللہ کا قرب حاصل کرتے جاتا ہے۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی روایت ہے کہ ایک غزوے میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انصاری صحابی کو امیر مقرر کیا۔ قافلہ نکلتا ہے، امیر کی ذمہ داری تھی کہ نماز پڑھائیں، نماز پڑھاتے تھے، نماز پڑھاتے تھے اور نماز ختم کرتے تو سورہ اخلاص سے، نماز کی انتہا سورہ اخلاص سے۔ قافلہ واپس آیا، قافلے والوں نے کہا کہ یا رسول اللہ، آپ نے جس کو امیر بنایا قافلے کا، وہ ہمیں نماز پڑھاتے، رکعت ختم کرتے تو سورہ اخلاص سے۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا، سلوہ لأی شیء یصنع ذلک، ان سے سوال کرو، ان سے پوچھو کہ وہ ایسا کیوں کرتے تھے۔ تو صحابہ نے ان سے سوال کیا، پوچھا کہ آپ ایسا کیوں کیا کرتے تھے؟ صحابی جواب دیتے ہیں کہ میں اس سورت سے محبت کرتا ہوں، اس سورت کو میں پسند کرتا ہوں، اس لیے کہ اللہ نے اس سورت میں اپنا وصف بیان کیا، اللہ کی صفت ہے۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابی کا جواب سنایا گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اخبرو، جاؤ انہیں جا کر بتا دو، انہیں جا کر بتا دو کہ وہ اللہ کی صفت سے محبت کرتے ہیں، اس سورت کو پسند کرتے ہیں، تو اللہ بھی ان سے محبت کرتا ہے، اللہ بھی ان کو پسند کرتا ہے، اللہ بھی ان کو چاہتا ہے، جاؤ انہیں خوشخبری دے دو، بشارت دے دو۔ جو بندہ اللہ کے کلام کو پسند کرتا ہے، تلاوت کرتا ہے، سمجھتا ہے، یاد کرتا ہے، اپنا اوڑھنا اور بچھونا بنا لیتا ہے، اللہ اپنے اس بندے کو پسند کرتے ہیں، اپنے اس بندے کو چاہتے ہیں رب کریم۔ اور خصوصاً وہ آیتیں جس میں اللہ کے اسماء اور صفات کا تذکرہ ہے، آیت الکرسی کا آپ مقام دیکھ لیں، سورۃ الفاتحہ کی آپ تلاوت کر لیں، سورہ اخلاص کی تلاوت کر لیں، جو آیتیں اللہ کے اسماء اور صفات سے جڑی ہوئی ہیں۔ بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک مرتبہ سنا کہ ایک بندہ دعا کر رہا تھا، الحی القیوم استعمال کرتے ہوئے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بندہ اللہ کے اسم اعظم سے مانگ رہا ہے، طلب کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ جو مانگے گا اس کو عطا کرے گا، جو مانگے گا اللہ تعالیٰ اس کو دے گا۔ اللہ کی محبت حاصل کرنا چاہتا ہے، فرائض کا اہتمام، نوافل کا اہتمام، نوافل کی کثرت، فرائض کا اہتمام انسان کو اللہ سے قریب کر دیتا ہے۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا اعلان ہے، من عادا لی ولیا فقد آذنته بالحرب،
جو میرے ولی سے دشمنی رکھتا ہے وہ مجھ سے جنگ کے لیے تیار ہو جائے، میرے ولی سے دشمنی کرتا ہے وہ مجھ سے جنگ کے لیے تیار ہو جائے۔ وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضته علی، بندہ اگر مجھ سے قریب ہونا چاہتا ہے، قرب حاصل کرنا چاہتا ہے، تو میرا قرب پانے کے لیے، حاصل کرنے کے لیے سب سے بہترین اگر کوئی چیز ہے تو فرائض کا اہتمام، فرائض پر پابندی کرنا، حفاظت کرنا، بندہ مجھ سے قریب ہو جاتا ہے۔ اور اللہ تعالی نے فرمایا بندہ میری محبت حاصل کرنا چاہتا ہے، میری محبت پانا چاہتا ہے تو نوافل کا اہتمام کرے، نوافل ادا کرے۔ جب نوافل ادا کرتا ہے تو میں اس کو اپنا محبوب بنا لیتا ہوں، میں اپنا محبوب بنا لیتا ہوں۔ اللہ کا محبوب بندہ اگر کوئی بننا چاہتا ہے تو نوافل کا اہتمام کرے۔ میرے دوستو، اللہ کی محبت پانے کے لیے انسان کو احسان کا طریقہ اختیار کرنا چاہیے، بندوں پر احسان کرنا، ان کی غلطیوں سے درگزر کرنا، معاف کرنا، ان کو فائدہ پہنچانا، بندوں کے ساتھ اچھے معاملات سے پیش آنا انسان کو اللہ سے قریب کر دیتا ہے، اللہ کی محبت حاصل ہوتی ہے۔ قرآن مجید میں آپ نے تلاوت کرتے ہوئے بہت ساری ایسی آیتوں سے گزرا ہوگا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ واللہ یحب المحسنین، اللہ احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، احسان کرنے والوں کو پسند کرتا۔ احسان صرف مال کے ذریعے نہیں ہوتا، بات کے ذریعے بھی احسان ہوتا ہے، ملاقات میں مسکرا کر ملتا ہے یہ احسان ہے، پانی کا کسی کو پلاتا ہے یہ احسان ہے، کسی کی ضرورت پوری کرتا ہے احسان ہے، راستہ بتاتا ہے احسان ہے، راستے سے تکلیف دینے والی چیز ہٹاتا ہے احسان ہے، بہت ساری چیزیں داخل احسان۔ واللہ یحب المحسنین، بندہ اللہ کی مخلوق کے ساتھ احسان کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو پسند کرتا ہے، پسند کرتا ہے۔ احسان کا معاملہ انسان اللہ کی مخلوق کے ساتھ کرے بہت بڑی چیز ہے، احسان کا درجہ پانا ہے، احسان کے مقام کو پہنچنا ہے۔ آدمی مسلمان ہوتا ہے لیکن محسن نہیں ہوتا ہے، آدمی مومن ہوتا ہے لیکن محسن نہیں ہوتا ہے۔ اسی لیے حدیث جبرائیل میں درجات بیان کیے گئے کہ سب سے کم تر درجہ مسلمان کا ہے، اس سے اعلیٰ درجہ مومن کا ہے، اس سے اعلیٰ درجہ محسن کا ہے۔ جب محسن کے درجے کو پہنچ جاتا ہے، واللہ یحب المحسنین، اللہ کی محبت سے سرفراز ہو جاتا ہے، اللہ کی محبت اس کو حاصل ہوتی ہے احسان کے درجے پہ جب پہنچ جائے۔ قرآن مجید میں یہ جو آیت کریمہ ہے، زین العابدین دسترخوان پہ بیٹھے ہوئے تھے، ایک مرتبہ لونڈی آئی، ہاتھ میں سالن کا ایک کٹورا ہے، زین العابدین بیٹھے ہوئے ہیں رحمہ اللہ، اچانک لونڈی کے ہاتھ سے کٹورا سالن کا گر جاتا ہے، لباس پر پڑ گیا، لباس پورا سالن سے میلا ہو گیا۔ غصے کے حالت میں لونڈی کو دیکھنے لگے، چہرے پر غصے کے آثار ہیں۔ لونڈی نے سوچ لیا کہ ابھی میں زین العابدین رحمہ اللہ کی پکڑ سے، ان کے غضب سے، ان کی ناراضگی سے بچ نہیں سکتی، فوراً قرآن مجید کی یہ آیت کریمہ تلاوت کرتی ہے، والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین، کہ جو اللہ کے نیک بندے وہ ہیں جو اپنے غصے کو پی جاتے ہیں، غصہ آتا ہے غصے پر کنٹرول کر لیتے ہیں۔ تو کہا زین العابدین رحمہ اللہ نے کہ میں اپنے غصے کو پی لیا۔ لونڈی آیت کا اگلا ٹکڑا تلاوت کرتی ہے، پڑھتی ہے، والعافین عن الناس، اللہ کے نیک بندے نہ صرف غصے کو پی جاتے ہیں بلکہ لوگوں سے عفو اور درگزر کا معاملہ کرتے ہیں، معاف کرتے ہیں، غلطی ہوتی ہے تو غلطیوں کو معاف کر لیتے ہیں۔ تو کہا قد عفوت عنك، جا میں نے تجھے معاف بھی کر دیا، غصے کو بھی پی لیا، معاف بھی کر لیا۔ تو لونڈی فوراً آیت کا اگلا ٹکڑا تلاوت کرتی، واللہ یحب المحسنین، کہ اللہ احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ آیت کا ٹکڑا سنا تو زین العابدین رحمہ اللہ کہنے لگے، جا میں نے اللہ کے لیے تجھے آزاد کر دیا، اللہ کے لیے تجھے آزاد کر دیا۔
آج ہمارے ماتحت لوگ بھی ہوتے ہیں، گھر میں اپنے بچے ہمارے ماتحت ہیں، گھر میں بیوی ہمارے ماتحت ہے، کمزور انسان کام کرنے والے ہمارے ماتحت ہیں، ان کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے ہم نے احسان کا سلوک کیا، معاملہ اچھا کیا. واللہ یحب المحسنین، اگر اللہ کی محبت پانا چاہتا ہے، حاصل کرنا چاہتا ہے، تو اسی صورت میں مخلوق کے ساتھ احسان کا معاملہ کرنا چاہیے. میرے محترم مسلمان دوستو، اللہ کی محبت کوئی حاصل کرنا چاہتا ہے، مریض کی عیادت کرنا، مریض کی عیادت دنیاوی لالچ دنیاوی اغراض سے اوپر اٹھ کر صرف اللہ کے خاطر کسی مومن کی عیادت کرتا ہے، بیمار پرسے کرتا ہے، زیارت کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس بندے کو پسند کرتے ہیں. کسی بیمار بندے کے بارے میں سن لیا، مومن ہے، مسلمان ہے، اس کی عیادت کے لیے نکل پڑا، فرشتوں کو اللہ تعالیٰ بھیجتا ہے، فرشتے سوال کرتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ تو فلا کی زیارت کے لیے کیوں جا رہا ہے؟ کہا تیرا کوئی رشتہ ہے، تیرا کوئی معاملہ ہے اس کے ساتھ؟ بندہ جواب دیتا ہے، میری کوئی رشتہ داری نہیں، کوئی قرابت نہیں، کوئی پہچان نہیں، کوئی معاملہ نہیں، محض مومن ہونے کی وجہ سے میں اس کی زیارت کر رہا ہوں، مومن ہونے کی وجہ سے اس کے پاس جا رہا ہوں. تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کے ذریعے خوشخبری سناتے ہیں، اخبرو، اس کو خبر کر دو، بتا دو کہ محض اللہ کی خاطر وہ زیارت کر رہا ہے، میں اپنے اس بندے کو پسند کرتا ہوں، چاہتا ہوں، میں اپنی محبت اس کو عطا کرتا ہوں. میرے محترم مسلمان دوستو، آج ہمارے معاملات مفادات سے جڑے ہوئے ہیں. اللہ کی خاطر محبت کرنا، اللہ کی خاطر دشمنی کرنا، اللہ کی خاطر دوستی کرنا، اللہ کی خاطر نفرت کرنا، یہ معاملہ آج ختم ہوتے جا رہا ہے. ہماری جو دوستی ہے اغراض سے جڑی ہوئی ہے، مفادات سے جڑی ہوئی ہے. اور اگر کوئی بندہ اللہ کی خاطر دوستی کرتا ہے، دشمنی کرتا ہے، یہ وہ مٹھاس ہے، یہ وہ حلاوت ہے جس کی لذت انسان اپنے دل میں، اپنے جسم میں محسوس کرتا ہے. ثلاث وجد بهن حلاوت الایمان، کہ تین چیزیں ایسی ہیں جس کی وجہ سے انسان حلاوت پاتا ہے، ایمان کی مٹھاس پاتا ہے. اس میں سے ایک، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ کسی بندے سے محض اس لیے محبت کرے کہ وہ اللہ والا ہے، دیندار ہے، مومن ہے، مسلمان ہے. اللہ کے خاطر محبت کرنا اور اللہ کے خاطر دشمنی کرنا ایمان کا سب سے اعلیٰ درجہ ہے. لہذا مسلمانوں کو چاہیے، اگر وہ دنیا میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں، آخرت میں اللہ کی محبت رضامندی پانا چاہتے ہیں، تو وہ اسباب، وہ وسائل جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے لیے بیان کریں، اختیار کریں، اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کریں. رب کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام مسلمانوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو وسائل بیان کیے ہیں ان کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. اور اللہ تعالی سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب مسلمانوں کو اپنا محبوب بندہ بنا لے، اپنی ولایت سے سرفراز کر دے، دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا کروائے، اور اللہ تعالی حسن خاتمہ نصیب فرمائے، سوئے خاتمہ سے بچائے، جنت میں جگہ عطا فرمائے، جہنم اور قبر کے عذاب سے محفوظ رکھے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، رحم رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.